کینیڈا کی حکومت دنیا بھر میں کرونا وائرس کے باعث متاثرہ ممالک میں لاک ڈاؤن میں پھنسے اپنے شہریوں کو بچانے کے لیے متحرک ہو گئی ہے۔ چیئر پرسن کینیڈا پاکستان فرینڈشپ فورم سلما زاہد کا کہنا ہے کہ جو کینیڈین شہری واپس آنا چاہیں وہ گلوبل افیئرز کینیڈا کے فورم پر خود کو رجسٹر کرائیں تاکہ انہیں فوری مدد فراہم کی جا سکے۔ مسلم لیگ کاف کینیڈا کے لیڈر سردار غوث ڈار اور کینیڈا پاکستان فرینڈشپ فورم کی چیئر پرسن سلما زاہد کی جانب سے اہم پیغام جاری کر دیا گیا ہے۔ آن لائن فورم کے قیام کا مقصد کرونا وائرس کے باعث مختلف ممالک میں پھنسے کینیڈین شہری گلوبل افیئرز کینیڈا پر اپنی معلومات رجسٹر کروائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی ہدایت کے مطابق دنیا بھر میں پھنسے کینیڈین شہریوں کو واپس لانے کے لیے حکومت ہر ممکن اقدام اٹھا رہی ہے۔